أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وصدق الله مولانا العظيم. هنيئا قاصدي كان هي مگر هنيئا قاصدي كان هي مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا محمد مدینے میں موجود ہے پھول گنتے ہیں پڑ پڑ کے رنگ والا پھول گنتے ہیں پر پروں کے سر والا جو مگر کہہ رہی ہے یہ باد صبا ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے مسی ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے مسی چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائے کہیں یوں تو جنتوں میں سب ہے مدینہ نہیں یوں تو جنتوں میں سب ہے مدینہ نہیں اور جنت میں مدینہ اور جنت مدینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر